الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا وأوقاهم الله شر ذلك بهم ولقاهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا. اور کھلاتے ہیں کھانا اس کی محبت پر محتاج کو اور یتیم کو اور قیدی کو. ہم جو تم کو کھلاتے ہیں تو خالص اللہ کی خوشی چاہتے ہیں, نہ تم سے ہم کو بدلہ چاہیے اور نہ شکر گزاری. ہم ڈرتے ہیں اپنے رب سے ایک دن اداسی والے اس کی سختی سے, پھر بچا لیا ان کو اللہ نے اس دن کی برائی سے اور ملا دیا ان کو تازگی اور خوش وقتی اور بدلا دیا ان کو ان کے صبر پر باغ اور ریشمی پوشاک. تکیہ لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے اس میں تختوں کے اوپر, وہاں دھوپ نہیں دیکھیں گے اور نہ ٹھٹرنا, اور جھک رہے ہوں گے ان پر اس کی چھائیں اور پست کر کے رکھیں اس کے گچھے لٹکا کر, اور لیے پھرتے ہیں لوگ ان کے پاس چاندی کے برتن اور آب خورے جو شیشے کے ہوں گے, ایسے شیشے جو چاندی کے ماپ رکھا ہے ان کا ماپ, اور ان کو وہاں پلاتے ہیں پیالے جس میں سونٹ کی آمیزش ہوگی. ایک چشمہ ہے اس میں, اس کا نام سلسبیل ہے. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ, یعنی اللہ کی محبت کے جوش میں اپنا کھانا باوجود خواہش اور احتیاج کے نہایت شوق اور خلوص سے مسکینوں یتیموں اور قیدیوں کو کھلا دیتے ہیں. قیدی عام ہے مسلم ہو یا کافر. حدیث میں ہے کہ بدر کے قیدیوں کے متعلق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, جس مسلمان کے پاس کوئی قیدی رہے اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے. چنانچہ صحابہ اس حکم کے تعمیل میں قیدیوں کو اپنے سے بہتر کھانا کھلاتے تھے, حالانکہ وہ قیدی مسلمان نہیں تھے. مسلمان بھائی کا حق تو اس سے بھی زیادہ ہے, اور اگر لفظ اسیر میں ذرا توسع کر لیا جائے تب تو یہ آیت غلام اور مدیون کو بھی شامل ہو سکتی ہے, کہ وہ بھی ایک طرح سے قید میں ہیں. یہ کھلانے والے زبان حال سے کہتے ہیں, اور کئی مسئلے ہو تو زبان قال سے بھی کہہ سکتے ہیں کیوں نہ کھلائیں, اور کھلانے کے بعد کیوں کر بدلہ یا شکریہ کے امیدوار ہیں, جبکہ ہم اپنے پروردگار کا اس دن کا خوف لگا ہوا ہے جو بہت سخت اداس اور غصے میں چیم جبی ہوگا. ہم تو اخلاص کے ساتھ کھلانے پلانے کے بعد بھی ڈرتے ہیں کہ دیکھیے ہمارا عمل مقبول ہوا یا نہیں, مبادہ اخلاص وغیرہ میں کمی رہ گئی ہو اور الٹا منہ پر مار دیا جائے. جس چیز سے وہ ڈرتے تھے اللہ تعالیٰ نے اس سے محفوظ و معمون رکھا, ان کے چہروں کو تازگی اور دلوں کو سرور عطا کیا. پھر از بس ہے کہ لوگ دنیا کی تنگیوں اور سختیوں پر صبر کر کے معاصی سے رکے رہے اور طاعت پر جمے رہے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے عائش کرنے کے لیے جنت کے باغ اور لباسائے فاخرہ مرحمت فرمائے. وہ تختوں پر بادشاہوں کی طرح بیٹھے ہوئے ہوں گے. جنت کا موسم نہایت معتزل ہوگا, نہ گرمی کی تکلیف نہ سردی کی. درختوں کی شاخیں میں اپنے پھول پھل وغیرہ کے ان پر جھکی پڑی ہوئی ہوں گی, اور پھلوں کے خوشے ایسی طرح لٹکے ہوئے ہوں گے اور ان کے قبضے میں کر دیے جائیں گے کہ جنتی جس حالت میں چاہے کھڑے بیٹھے لیٹے بے تکلف چن سکے.
شاید درختوں کی شاخوں کو یہاں ظلال سے تعبیر فرمایا یا واقعی سایہ ہوگا، کیونکہ آفتاب کی دھوپ نہ سہی، کوئی دوسرے قسم کا نور تو وہاں ضرور ہوگا، اس کے سائے میں جنتی تفن و تفریح کی غرض سے کبھی بیٹھنا چاہیں واللہ عالم، پھر آپ خور اصل میں چاندی کے بنے ہوئے ہوں گے، نہایت سفید بے داغ فرد بخش، لیکن صاف و شفاف اور چمکدار ہونے میں شیشے کی طرح معلوم ہوں گے، ان کے اندر کی چیز باہر سے صاف نظر آئے گی، جنتی کو جس قدر پینے کی خواہش ہوگی ٹھیک اس کے انداز کے موافق بھرے ہوئے ہوں گے، نہ کمی نہ بچے، بہشتیوں نے اپنے دل سے جیسا اندازہ کر لیا ہوگا بغیر کمی زیادتی کے اسی کے موافق آئیں گے۔ پھر ایک جام شراب وہ تھا جس میں کافور کی آمیزش تھی، دوسرا وہ ہوگا جس میں سونٹ کی آمیزش ہوگی، مگر یہ دنیا کی سونٹ نہ سمجھیے، وہ ایک چشمہ ہے جنت میں جس کو سلسبیل کہتے ہیں، سونٹ کی تاثیر گرم ہے اور وہ حرارت غریزیہ میں انتعاش پیدا کرتی ہے، عرب کے لوگ اس کو بہت پسند کرتے ہیں، بہرحال کسی خاص مناسبت اس چشمے کو زنجبیل کا چشمہ کہتے ہیں، ابرار کے پیالے میں اس کی تھوڑی سی آمیزش کی جائے گی، اصل میں وہ چشمہ بڑے اعلی مقام مقربین کے لیے ہے، واللہ عالم۔ اس نام کے معنی ہے پانی صاف بہتا ہوا، جیسا کہ موضوع قرآن میں ہے، سورۃ دہر کی آیت نمبر 8-18، 11 آیتیں تلاوت کی گئی، اوپر سے ایک مضمون چلا رہا تھا کہ اللہ کے نیک بندے جن کو ابرار کہا گیا وہ کافور کی آمیزش اور اس کے ملاوٹ کا پانی پئیں گے، اور یہ ایک چشمہ ہے جس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے جاری فرمایا، تو متقی اور ابرار کون ہیں، ان کے چند صفات ان آیات میں بیان کی گئی ہیں، ہم غور کریں اور ان صفات کو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ نمبر ایک پر فرمایا وہ اللہ کے محبت میں مسکین کو، یتیم کو اور قیدیوں کو کھانا کھلاتے ہیں، ایک تو کھانا کھلانا اور دوسرے شرط لگائی اعلیٰ حبی، اللہ کی محبت میں، کیونکہ کوئی آدمی کھلاتا پلاتا تو ہے لیکن نام و نمود کے لیے یا بدلہ چاہنے کے لیے، تو اللہ کے لیے کھلانا کہاں ہوا، یہ تو نیک برباد گناہ لازم والی بات ہوگی، اور یہ کیفیت اسی وقت پیدا ہو سکتی ہے جبکہ آدمی یہ غور کرے کہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے مجھے کھلانے والا بنایا، کھانے والا نہیں بنایا، دینے والا بنایا، لینے والا نہیں بنایا، تو پھر اللہ کی محبت میں کھلانا آسان ہوگا۔ اور صحابہ کرام کو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیدیوں کے ساتھ اور مہمانوں کے اکرام کی تعلیم دی، تو ایسے عجیب و غریب واقعات کتب حدیث میں ملتے ہیں کہ آج اس پر یقین بھی نہیں ہوتا، خود بھوکے رہے اور قیدیوں کو اور مہمانوں کو اپنے اوپر ترجیح دی ہے، حتیٰ کہ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس شخص نے اللہ اس کے رسول پر ایمان نہیں لایا کہ من لم یکرم ضیفہ، ہو جو اپنے مہمان کا اکرام نہ کرے، تو مسکین اور یتیم اور قیدیوں کا اللہ کی محبت میں کھانا کھلاتے ہیں اور اس کے بعد پھر کہتے ہیں ہم نے تو تمہیں خالص اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کھلایا ہے، نہ ہم تم سے بدلہ چاہتے ہیں نہ شکریہ چاہتے ہیں، یہ دل میں ان کے ایسے خیال ہوتے ہیں، اور کئی مسئلے ہوتے تو زبان سے بھی کہہ سکتے ہیں، بھائی ہم نے تو اللہ کے لیے کیا ہے، تم سے نہ شکریہ کی خواہش رکھتے ہیں نہ بدلہ چاہتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ ہم ایک ایسے دن سے ڈرتے ہیں کہ اس کی اداسی، اس کی سختی ایسی ہوگی جو یقیناً چھا کر رہے گی، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس ڈر کی وجہ سے، اس سختی سے ان کو بچا دیا، اور اللہ نے تازگی اور خوش وقتی عطا فرمائی، کیونکہ پہلے بھی بیان کیا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ سے جو اس دنیا میں ڈرتا ہے آخرت میں اللہ اس کو بے خوف اور نڈر کر دیں گے، اور جس نے یہاں کا ڈر چھوڑ کر جانوروں کی طرح زندگی گزاری وہاں سوائے خوف کے اور کوئی چارہ کار نہیں ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے صبر کی بنیاد پر ان کو جنت اور ریشمی لباس کا بدلہ عطا فرمایا، اور صبر کی تعریف آپ پہلے سن چکے ہیں کہ تین چیزوں کا نام صبر ہے، الصبر علی الطاعۃ، نیک کاموں پر جمے رہنا، الصبر عن المعصیہ، گناہوں سے بچنے پر صبر کرنا، اور تیسرا الصبر علی البلاء، کبھی حالات کچھ پریشانیاں آتی ہیں تو اس کے اوپر آدمی جمے اور اللہ کے لیے اس کو برداشت کرتا رہے، شکوا شکایت نہ ہو، یہ صبر کی تعریف ہے، تو جن لوگوں نے صبر کیا اللہ تعالیٰ ان کو جنت عطا فرمائیں گے، اور ریشمی لباس جو مردوں کے لیے دنیا میں حرام ہے لیکن جنت میں اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔
پھر وہ تختوں کے اوپر ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے، نہ وہاں پر تیز دھوپ ہوگی نہ سخت سردی ہوگی، کیونکہ دونوں چیزیں انسان کے لیے نقصان دہ ہیں. تیز دھوپ بھی آدمی برداشت نہیں کر سکتا، اور برف کے اوپر اس کو لٹا دیا جائے تو مر جائے گا. تو غرض یہ کہ جنت کے اندر ایسا ماحول رہے گا جیسے ہمارے پاس فجر کی نماز کے بعد سورج کے طلوع ہونے کے وقت ہوتا ہے. یہ ایک مثال ہے سمجھانے کے لیے، ورنہ وہاں کے موسم اور ماحول کو یہاں بیان نہیں کیا جا سکتا. پھر اللہ تعالیٰ نے جو درخت وہاں پر پیدا فرمائے، دانیت علیہم ظلالہا، اس کے چھاؤں اور اس کے پھل ان کے اوپر لٹکے ہوئے ہوں گے، یعنی اپنے کمرے میں بیٹھا ہے لیٹا ہے، خواہش پیدا ہوئی کہ فلاں پھل کھانا ہے تو کیسے اللہ کے انعام ہے، وہ درخت کے ٹہنے خود اس کی خدمت میں حاضر ہوگی اور لیٹے لیٹے اس کے پھل کو توڑے گا اور اس کو استعمال کرے گا. پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو پینے کے لیے ایسے برتن عطا فرمائے جو حقیقت تو ہے چاندی کے، لیکن وہ چاندی اتنی سفید اور صاف و شفاف ہوگی دیکھنے معلوم ہوگا کہ شاید ایک کانچ کا گلاس ہے، حالانکہ حقیقت وہ چاندی کا ہے، دنیا میں تو اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. یطاف علیہم بآنیت من فضۃ وأکواب، ان کے اوپر چاندی کے برتن لے کر پھریں گے اور ایسے آب خورے کہ جو شیشے کے جیسے محسوس ہوں گے مگر حقیقت ہوں گے چاندی کے. قواریر من فضۃ، ایسے شیشے چاندی کے جس کو ماپ کر رکھا ہے ماپنا، یعنی جتنا پینا ہے اتنا ہی اس کے خواہش کے مطابق اس میں آئے گا، نہ بچے گا نہ کم پڑے گا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اس میں ایسے پیالے پلائیں گے بھرے ہوئے جس میں زنجبیل کی آمیزش ہوگی. زنجبیل کہتے ہیں سونٹ کو، لیکن یہ دنیا کے ادرک سکھا کر جو سونٹ بناتے ہیں مراد نہیں ہے، اللہ اس کی حقیقت کو جانتا ہے. مفسرین نے فرمایا کہ زنجبیل ایک چشمے کا نام ہے جس سے مخصوص قسم کا پانی نکلے گا جو اللہ کے مقرب بندوں کو دیا جائے گا، اس کے کچھ آمیزش عام لوگوں کی بھی ہوگی. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان تمام نعمتوں سے ہم کو بہراور فرمائے اور وہ اعمال کی توفیق دے جو اس نعمت کو ہمیں حاصل کرنے کا مستحق بنا سکتی ہیں. اور مستحق کیا ہوں سوائے اللہ کی رحمت، کی نعمتیں نہیں مل سکتی. وہ حدیث ہمیشہ پیش نظر رہنا چاہیے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے جہنم کے جیسا کوئی منظر نہیں دیکھا کہ جس سے ڈر کر بھاگنے والا کبھی سو گیا ہو، اور جنت کے جیسا حسین منظر کبھی نہیں دیکھا کہ نام طالب ہوا اس کا طلب کرنے والا سو گیا ہو. نتیجہ کیا ہے کہ جب تک جہنم سے نہ بچیں اور جنت نہ ملے اس کے حاصل کرنے کی اور اس سے بچنے کی کوشش کرتے رہنی چاہیے. اللہ عمل کی توفیق نصیب فرما. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.